भूल गया मेरे एहसान कि किस किस तरह तेरी मदद की है मैंने। मेरा एहसान याद कर कि मैंने तुझे नौकरी दिलाई। एहसान फरामोश, कम से कम मेरे दिए मशवरों की ही लाज रख लेता। कितने अच्छे अच्छे मशवरे दिए तुझे, तुझे ऐसी नसीहतें की, तुझे डायरेक्शन बताई कि तू कैसे काम कर तो तेरा कारोबार कैसा चलेगा। और आज तू जहाँ बैठा हुआ है, जो तरक्कियों की मंजिलें तय कर रहा है, वो किसकी बदौलत है? अरे मेरे ही मशवरे थे पीछे। मैंने ही तुझे समझाया था कि कैसे काम करना है, कैसे मार्केट में कदम रखना है। ये सारी बातें मेरी सीख सीख कर तू आज इस मकाम पर पहुंचा है। भूल गया? सारे एहसानात भूल गया? इस तरह के जुमले आपने सुने होंगे या इससे मिलते जुलते आपने जुमले सुने होंगे, जो एक एहसान करने वाला, जिस पर एहसान किया जाता है, उसके सामने बोल रहा होता है या उसकी पीठ पीछे उसके बारे में बात कर रहा होता है कि मेरा ही तो एहसान है या मेरा ही तो काम है कि मैंने इसको अच्छी नौकरी दिलवाई है, मैंने ही कहा था कि हाँ इसको रख लो अपने इदारे में, तो आज ये इस ओहदे पर बैठा हुआ है, ये मेरी ही बदौलत है। कभी तो जिस पर एहसान किया होता है उसी के सामने ही बोल देते हैं कि मैंने तुझ पर एहसान किया है, और कभी पीठ पीछे, अक्सर पीठ पीछे बोल रहे होते हैं। तो ये तरीका बिल्कुल गलत है। तो आज हम बात करने लगे हैं उन अफराद के बारे में कि जो एहसान करने के बाद, भलाई करने के बाद, नेकी करने के बाद, किसी के साथ अच्छा सलूक करने के बाद उसको सारी जिंदगी जताते हैं, या तो उसको जताते हैं या उसके पीठ पीछे लोगों के सामने उसका तस्करा करते हैं। चूंकि ये सिलसिला इस बारे में है कि वो बात जो आप नहीं कह सकते वो हम इस वीडियो के जरिए उन लोगों तक पहुंचाएंगे। तो प्रॉब्लम हमारे साथ एक ये भी है कि जब हम कोई नसीहत की बात या कोई अच्छी बात सुन रहे होते हैं तो उसमें से अपने आप को बिल्कुल माइनस कर देते हैं कि ये बात मेरे बारे में नहीं हो रही है, ये बात तो हमारे फलां रिश्तेदार हैं उनके बारे में हो रही है, ये मेरे फलां फ्रेंड सर्किल में एक साहब है उनके बारे में हो रही है, या जहाँ मैं काम करता हूँ वहाँ एक साहब हैं, वहाँ मेरे एक कुलीग हैं, उनके बारे में बात हो रही है। तो मैं कहाँ हूँ? मैं तो इनमें से कहीं भी नहीं हूँ। तो माजरत के साथ अर्ज ये है कि कहीं भी अपने आप को माइनस ना करें। ये बात आप ही के बारे में हो रही है। अगर ये बुराई आप में है तो आपको इस बुराई को ख़त्म करना चाहिए, और अगर ये बुराई आप में नहीं है तो अल्लाह पाक आपको बरकत दे। तो हमेशा याद रखिए, जब भी कोई नसीहत की बात हो या कोई भी ऐसी बात है जो अच्छी बात है, तो ये अपने आप में ढूंढना चाहिए, ना कि सामने वाले के अंदर हम इसको तलाश करना शुरू कर दें कि इसमें ये भलाई है या नहीं है, इसमें ये बुराई है या नहीं है। तो सबसे पहले टारगेट ये आपकी ज़ात ही होती है, ये आप ही होते हैं। अगर आप में ये बुराई है तो उसको दूर करना चाहिए, और आप में ये बुराई नहीं है तो अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए और अच्छी अच्छी बातें मजीद अपनाने की कोशिश करनी चाहिए। बहरहाल हम बात कर रहे थे एहसान जताने के बारे में कि लोग एहसान जताते हैं। एहसान का मतलब आसान अल्फाज में यूं समझ लीजिए, किसी के साथ भलाई करना, किसी के साथ अच्छा सलूक करना, किसी के साथ अच्छा काम करना, किसी को काम पर लगवा देना, किसी का कारोबार सेट करवा देना, किसी की दुकान खुलवा देना, किसी की मदद कर देना, माली मदद कर देना। इस तरह के एहसानात उमूमन हमारे माशरे में लोग किया करते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बदकिस्मती यह होती है कि इतना सारा खर्चा करने के बाद, इतना एहसान करने के बाद, एक नेकी कमाने के बाद उसको एहसान जताकर हम जाया कर रहे होते हैं। ये बहुत बुरी बात है। एहसान करके, नेकी करके कभी भी इसको जताना नहीं चाहिए। तो हमारे माशरे में इस तरह के लोग पाए जाते हैं कि जो एहसान तो करते हैं लेकिन जताए बगैर बाज नहीं आते, या तो सामने के सामने जताते हैं कि मैंने तुम पर एहसान किया था, भूल गया मेरा एहसान, मेरे एहसान तो याद कर, आज मुझसे बात करता है। तो अव्वल तो इस तरह के लोग एहसान करते नहीं हैं, और अगर किसी पर एहसान कर भी दें तो ज़र्फ इतना कमज़ोर होता है कि फ़ौरन उसको जता देते हैं। अब जिस पर एहसान किया है ये चाहते हैं कि ये इनके सामने आवाज़ ऊंची ना करे, इनकी हाँ में हाँ मिलाए, इनकी जायज़ और नाजायज़ बात को ये माने। जहां इसने इनसे इख्तिलाफ किया वहीं इनको अपने सारे एहसानात याद आ जाते हैं कि मैंने तो तुम पर फला फला एहसान किया था, याद करो। तो उसको एहसान जताकर शर्मिंदा कर रहे होते हैं और उसको चुप रहने पर आमादा कर रहे होते हैं, जबकि ये बिल्कुल गलत है। जब आपने एहसान किया, नेकी की, तो नेकी की अल्लाह पाक की जनाब से आपको सवाब मिलेगा। इसको बार बार जताकर या जिस पर एहसान किया है उसको दबाकर, इससे आपको कभी भी नेकी नहीं मिलेगी, बल्कि सामने वाले की नज़र में भी आपकी इज्जत गिरेगी। और जिन जिन लोगों को आपके बारे में पता चलेगा वो लोग आपसे नफरत करेंगे। अल्लाह पाक ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया है, ला तुबतिलू सदकातिकुम बिलमन्नि वल अदा। तर्जमा कंजुल ईमान, अपने सदके बातिल ना कर दो एहसान रखकर और ईजा देकर। ईजा यानी तकलीफ देकर। तो सदकात यानी नेकी बर्बाद करने के बारे में कुरान पाक में क्या इरशाद फरमाया कि अपनी नेकियां जाया नहीं करो एहसान जताकर,
اور تکلیف دے کر. ظاہر سی بات ہے جب آپ کسی کو احسان جتائیں گے، اس کو اپنے احسانات یاد دلائیں گے تو وہ خوش تو نہیں ہوگا، وہ لازمی ہے اس کو تکلیف ہوگی، اس کو ایذا ہوگی، اس کا دل رنجیدہ ہوگا. جو نعمت آپ نے، جو مدد آپ نے کی تھی، مالی مدد ہو یا کوئی مشورے کے ذریعے مدد ہو یا کہیں کام پر لگایا، وہ ساری مدد، وہ ساری نعمت، وہ سارے مال و اسباب کی لذت، وہ سب کرکری ہو جاتی ہے. ان لوگوں کے بارے میں بات تھی کہ جو واقعی احسان کرتے ہیں کسی پر، کسی کے ساتھ بھلائی کرتے ہیں، کسی کے ساتھ نیکی کرتے ہیں، کسی کو اگرچہ اچھا مشورہ ہی دیتے ہیں اور بعد میں یہ جتا رہے ہوتے ہیں، یا تو سامنے جتا رہے ہوتے ہیں یا بھری محفل میں اگر اس کا تذکرہ نکل آتا ہے اور اس کے بارے میں بات ہوتی ہے تو چونکہ یہ حضرت احسان کر چکے ہوتے ہیں تو وہ احسان جتائے بغیر باز نہیں آتے. جہاں اس کا تذکرہ نکلا فوراً یہ بیچ میں بولتے ہیں ہاں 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 میں نے ہی لگوایا تھا اس کو، ہاں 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 میں نے ہی کاروبار اس کو کروایا تھا. ارے بھائی کروا دیا کاروبار، اب اللہ اللہ کرو اور اللہ پاک سے ثواب کی امید رکھو. کیوں خواہ خواہ غریب کو احسان جتا کر ذلیل کر رہے ہو، دوسروں کے سامنے اس کا تذکرہ کر کے کیوں اپنی نیکیاں برباد کر رہے ہو؟ تو اپنی نیکیاں کمانا کس قدر مشکل ہے، اتنی مشکل سے آپ نے نیکی کی. یہ تو وہ ہے کہ آپ نے کسی کو کام پر لگایا. مالی مدد کر کے بھی لوگ اظہار کر رہے ہوتے ہیں ہاں میں نے مالی مدد کی ہے اور یوں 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 بیچارہ مقروض تھا، میں نے اس کا قرضہ اتارا ہے. تو پیسہ خرچ کرنے کے بعد اس کو احسان جتا کر ضائع کرنا یہ پرلے درجے کی بے وقوفی ہے. ایسی نیکیاں جو خرچہ کر کے آپ نے کمائی ہیں، اللہ کا واسطہ ہے ان نیکیوں کو بچائیں، نہ کہ مسلمانوں کو احسان جتا کر تکلیف دے کر وہ ساری نیکی جو آپ نے خرچہ کر کے کمائی تھی وہ سب کی سب برباد کر دیں. ایسے بد نصیبوں کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، احسان جتانے والا، ماں باپ کا نافرمان اور شراب کا عادی جنت میں نہیں جائیں گے. تو کس قدر بد نصیب ہے وہ شخص جو احسان جتانے کا عادی ہے. تو یہاں تک تو وہ لوگ تھے کہ جو واقعی نیکی کرتے ہیں، یعنی ایک نفلی نیکی ہے، ایک ایسی نیکی ہے کہ جو ان پر لازم نہیں تھی اولاً. ایک وہ تعداد بھی ہوتی ہے جو ان پر اولاً لازم ہوتی ہے، جیسے زکوٰۃ. مسلمان بحیثیت مسلمان جو مالدار مسلمان ہے اس پر زکوٰۃ فرض ہے. تو جب اس پر زکوٰۃ فرض ہے تو لازمی ہے کہ اس کو زکوٰۃ دینی پڑے گی. سال جب تمام ہوگا اور جو شرائط پائی جائیں گی تو اس شرائط کے مطابق جو اس کا مال ہوگا اس مال میں سے حساب لگا کر اس کو اپنی زکوٰۃ نکالنی ہے. اچھا، یہ وہ بد نصیب لوگ ہوتے ہیں کہ جو زکوٰۃ کے ذریعے بھی احسان جتا رہے ہوتے ہیں. یعنی جس کو زکوٰۃ دیں گے تو پورے سال اس سے زکوٰۃ کی رقم جو انہوں نے دی تھی، اگرچہ ان پر فرض تھی کہ یہ دیں گے، جب دینا لازم تھی تو ان کا اس میں کوئی ایفرٹ نہیں تھا. یہ اللہ پاک کا دیا ہوا مال تھا، اللہ پاک کے دیے ہوئے مال سے اللہ پاک کے حکم کے مطابق ان کو زکوٰۃ نکالنی تھی. تو زکوٰۃ انہوں نے نکالی جو ان پر لازم تھی. یہ زکوٰۃ نکال کر بھی اللہ کے بندے لوگوں پر احسان رکھ رہے ہوتے ہیں اور وہ یہی سوچ رہا ہوتا ہے کہ سیٹھ صاحب کی بڑی مہربانی ہے، انہوں نے مجھے میری مالی مدد کر دی. حالانکہ سیٹھ صاحب پر تو فرض تھا، ان پر تو لازم تھا، ان کو تو کرنی ہی تھی. لیکن وہ سیٹھ صاحب یا وہ نادان صاحب یہ مال دے کر، یعنی زکوٰۃ کا مال دے کر بھی وہ احسان رکھ رہے ہوتے ہیں اور وہ غریب ان کے پورے سال احسان کے بوجھ تلے دبا ہوتا ہے. اور ایک کیٹیگری یہ ہوتی ہے کہ اگر وہ کسی مسجد میں، کسی مدرسے میں کوئی چندہ دے دیتے ہیں تو اس مدرسے سے اور اس مسجد سے پورا وصولنے کی کوشش کرتے ہیں. کس قدر گھٹیا حرکت ہے. اور مدرسہ یا مسجد اس طرح کی جو چیزیں وقف کی عمارتیں ہوتی ہیں ان کو چلانے کے لیے لازمی ہے کہ مسلمان مل جل کر پیسے جمع کریں اور اس مدرسے کو، اس مسجد کو چلائیں. لیکن جو چلانے والے ہوتے ہیں ان میں ایک کیٹیگری یہ بھی ہوتی ہے کہ جو چندہ دینے کے بعد اس چندے کو پوری طرح وصول کرنے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں. ہمیشہ یہ ان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ جو میں کہتا ہوں اس کو ایز اٹ از اپلائی کیا جائے، جو میں چاہتا ہوں اس کو مانا جائے، میری ڈائریکشن پر عمل کیا جائے، جیسے میں کہتا ہوں اس طرح مسجد اور مدرسے کے انتظامات چلائے جائیں. بھائی آپ کی بات کیوں مانیں؟ تو چونکہ میں نے چندہ دیا ہے، چونکہ میں سالانہ آپ کو 1,00,000 روپے دیتا ہوں، تو اس 1,00,000 روپے کے نتیجے میں یہ صاحب بس پورے سال چاہتے ہیں کہ جو میں کہتا ہوں اس کو مانا جائے. تو 1,00,000 روپے میں گویا یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے پوری مسجد کمیٹی کو یا پوری مسجد کی انتظامیہ کو، مدرسے کی مینجمنٹ کو، انتظامیہ کو گویا کہ خرید لیا ہے، 1 سال کے لیے کرایہ پہ لے لیا ہے. اب یہ سب کے سب حضرت کے نوکر ہیں، یہ جو چاہیں گے یہ کمیٹی، یہ مینجمنٹ، یہ سب کے سب یہ کرنے کے پابند ہوں گے. یہ اگرچہ منہ سے نہیں کہہ رہے ہوتے کہ میں نے تمہیں پیسے دیے ہیں، یہ کرنا پڑے گا تمہیں. ان کے کام، ان کی باتیں یہ ثابت کر رہی ہوتی ہیں چونکہ میں نے تمہیں پیسہ دیا ہے تو جو میں کہتا ہوں وہ مانو. یہ کس قدر بری اور گھٹیا حرکت ہے، کس قدر نیچ سوچ ہے کہ ہم اللہ کی راہ میں خرچ کرنے
کے بدلے میں اس اللہ کی راہ میں خرچ کیے ہوئے روپے کے نام پر ہم اپنی ذاتی خواہشات کو پورا کر رہے ہوتے ہیں۔ احسان جتانے والا یہ جنت میں نہیں جائے گا، یہ حدیث مبارکہ میں نے آپ کو سنائی۔ اللہ پاک ہمیں اپنی رضا کے لیے نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم زیادہ سے زیادہ نیکیاں کریں اور ان نیکیوں کو بچانے کی بھی کوشش کریں۔ اگر یہ برائی مجھ میں ہے، اللہ پاک مجھے اس سے محفوظ رکھے، مجھے بچائے۔ اگر یہ برائی آپ میں ہے تو یہ آپ کو نکالنی چاہیے، کیونکہ یہ وہ بات ہے جو آپ سے کوئی نہیں کہے گا۔ ہم ویڈیو کے ذریعے آپ سے یہ گزارش کر رہے ہیں کہ یہ برائی ہے، اس کو نکلنا چاہیے۔ اگر آپ میں ہے تو اس کو ختم ہونا چاہیے۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اگلے ایپیسوڈ میں انشاءاللہ ملاقات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔